کیا آپ فرض نماز اور تہجد کی نماز کے درمیان فرق جانتے ہیں؟ میں نے ایک بہترین مضمون پڑھا، ایسی بات کہ جس سے رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میری ہر ایک سے گزارش ہے کہ اسے آخر تک سنیے گا۔ رب العالمین کی جانب سے دعوت نامہ۔ مجھے رات کی آخری پہر میں نماز کی توفیق ہوئی تو میں نے ایک عجیب بات محسوس کی کہ فرض نماز کی ندا بندے کی آواز میں آتی ہے اور رات کی پہل کی نماز یعنی تہجد کی نماز کی ندا بندوں کے رب کی جانب سے آتی ہے۔ فرض نماز کی ندا ہر کوئی سنتا ہے اور تہجد کی نماز کی ندا بعض لوگ ہی محسوس کرتے ہیں۔ فرض نماز کی ندا، حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف۔ اور تہجد کی نماز کی ندا، ہے کوئی مانگنے والا جسے میں عطا کروں۔ فرض نماز مسلمانوں کی اکثریت ادا کرتی ہے، جبکہ تہجد کی نماز وہی لوگ ادا کرتے ہیں جن کو اللہ نے چن لیا ہے اور منتخب کر لیا ہے۔ فرض نماز بعض لوگ ریاکاری اور دکھاوے کے لیے بھی پڑھتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے تہجد کی نماز کا، تو اسے ہر کوئی تنہائی میں خالص اللہ کے لیے پڑھتا ہے۔ بہت سے لوگ فرض نماز اس لیے ادا کرتے ہیں تاکہ مسجد میں کسی سے ملاقات ہو جائے اور اس سے چند باتیں ہو جائیں، جبکہ تہجد کی نماز اس لیے ادا کرتے ہیں تاکہ اللہ سے بات چیت کر کے تعلق بنایا جائے، اس سے باتیں کی جائیں اور اپنی تکلیف اور سوالات کو اس کے سامنے رکھا جائے۔ فرض نماز کی دعا بعض مرتبہ ہی قبول ہوتی ہے، جبکہ تہجد کی نماز کا تو اللہ نے اپنے بندوں سے قبولیت کا وعدہ فرمایا ہے۔ آخر میں تہجد کی نماز کی توفیق اس کو ہوتی ہے جس کے لیے اللہ نے اس سے بات چیت کر کے انس پیدا کرنے اور اس کی تکالیف اور مشکلات شکایتوں کو سننے کا ارادہ کیا ہے، اس لیے کہ وہ اللہ کے سب سے قریبی بندوں میں سے ہے۔ لہٰذا قابل مبارک بات ہے وہ لوگ جن کو اللہ رب العزت کی جانب سے اس کے سامنے بیٹھنے اور اس کو بتانے، سننے اور اس سے منانے اور اس سے مناجت کرنے کی لذت حاصل کرنے کا دعوت نامہ ملا ہے۔ جب آپ اندھیرے میں اللہ رب العزت کے سامنے بیٹھیں تو بچوں کی عادت سے اپنا لیجئے۔ بچہ جب کوئی چیز مانگتا ہے تو اسے نہیں دی جاتی تو رونے لگتا ہے، حتیٰ کہ اسے وہ چیز مل جائے تو آپ بھی ایسے ہی بچے بن جائیں اور اپنے ضروریات کا سوالات کیجئے۔ اپنے آپ کو اور دوسروں کو محروم نہ کیجئے۔ ہو سکتا ہے کسی کو آپ کی وجہ سے تہجد کی توفیق حاصل ہو جائے اور اس کا ثواب آپ کو بھی مل جائے گا۔